میں سب سے بہترین انسان وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے سب سے اچھا ہو. ہم تو اپنے آپ کو مرد سمجھتے ہیں, اپنے آپ کو حاکم سمجھتے ہیں, سوچتے ہیں کہ یہ عورت ذات مجھ سے مقابلہ کرے, میری برابری کرے, تصور ہی نہیں کیا جا سکتا ہے. آپ کی جو شریک حیات ہے, آپ کی جو بیوی ہے, وہ آپ کی اس مسکراہٹ کی, خندہ پیشانی کی دوسرے عام مسلمانوں سے کہیں زیادہ مستحق ہے. ازدواجی زندگی کے سنہرے اصول اب ہوں گی ختم. شوہر اور بیوی کے درمیان کی رنجشیں جانیے شیخ وسیم احمد ریاضی کے ساتھ ہر بدھ رات 8:30 بجے.